بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اللہ تعالیٰ کے فضل کرم شکر اور اس کی رحمتوں کے ساتھ آج کا ولاگ کرتے ہیں جی شروع. امید کرتا ہوں آپ سب لوگ بھی خیر خیریت سے ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو جن دوستوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب لائک نہیں کیا وہ بھی ہمارا چینل سبسکرائب اور لائک کر دیجئے گا شکریہ. تو چلیں آج کی پریکٹس کرتے ہیں شروع اور دیکھتے ہیں کہ آج سیکھنے میں کیا کچھ ملتا ہے. تو جی دوستو کیسی لگی آج کی ہماری پریکٹس کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا. اسی کے ساتھ چاہتے ہیں اجازت. اللہ تعالیٰ آپ سب پر اپنا فضل فرمائے, کرم فرمائے اور رحمت فرمائے. بہت ساری دعاؤں میں اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.